ساری مارکیٹ سے حاجی خورشید صاحب دی ماشاءاللہ پوری لوگ جا جا او اللہ دین چوٹا یہ نہیں ولا نہیں چھوڑ دے جا پر او گلی ہے پھر ولا گلی ہے صاحب دے دے ایک بڑے لگے دے دے پے کھڑو سے لال اے جی ورائٹی کی چوٹ چل دی ہونی گلے چلے ہی دیکھیں اچھا سارے ماشاءاللہ آئٹم ہے بندہ دکان دے ہاں یہ ساری مارکیٹ ہے زبردست سارے اے شاپنگ سامان سارا مل گیا شیمپو وغیرہ صابن وغیرہ جلدی وغیرہ ہر چیز ماشاء اللہ جیسے گھنی ہوئے بالکل سیل لگی پی عثمان مارکیٹ دیکھو نارمل ریٹ جی ہاں نارمل ریٹ ہے بالکل وہ فسٹ کلاس ایک نمبر شہر ایک نمبر ہر چیز ایک نمبر جی ہاں سنگھ بالکل جی ہاں سنگھ بالکل آگے سنگھ کتنا اردو کھڑے کیوں نہ میں سب کیا حال ہے ٹھیک ہو جیسے آ کے سامان کشمیر مارکیٹ ہے اپنا ملک صاحب دیتی اپنا جگہ پوری مارکیٹ ہے بار یاد مان سکے ملتا ہے کیا ہونے جو ہے